अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हारिस रऊफ़ के साथ जिन लड़कों ने बदतमीज़ी की थी फ्लोरिडा के फोर सीज़न होटल के बाहर, उनकी नेशनैलिटी को लेके इस वक्त सबसे बड़ी डिबेट हो रही है। मैं क्योंकि अमेरिका में मौजूद था, अब क्योंकि बारबाडोस आ चुका हूँ, तो मैंने इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन की और चेक करने की कोशिश की और भरपूर किस्म की एफ़र्ट की कि इनकी नेशनैलिटी का मालूम होना चाहिए कि इनकी नेशनैलिटी क्या है। मैं इनकी नेशनैलिटी आपको बताता हूँ और इनका पाकिस्तान से ताल्लुक़ है। मैं सारी आपको डिटेल्स बताता हूँ, लेकिन मैंने सोशल मीडिया के ऊपर, स्पेशली ट्विटर के ऊपर एक तरह से डिबेट देखी है। और हारिस रऊफ़ के साथ फ़ैन ने शायद इतनी बदतमीज़ी ना की हो जितनी बदतमीज़ी हमारे पड़ोसी मुल्क के जर्नलिस्ट और कुछ एक्सट्रीमिस्ट जो हैं, जो सोशल मीडिया पे बदतमीज़ी कर रहे हैं कि हारिस के मुंह से इंडियन क्यों निकला। भाई, वो इंडियन उसके मुंह से निकल गया कि आप इंडियन हो या आप कौन हो। अगर वो पूछ भी रहा है तो इसके अंदर हर्ज क्या है? अगर हम लोगों को इंडियंस के ऊपर ही थोपना था, अगर हमने उसको इंडियन ही डिक्लेयर करना था, तो शायद मैं ये इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी ना करता और मैं शायद इतना इसको डिग आउट ना करता। आप ये नहीं देख रहे हो कि उसके साथ बदतमीज़ी की गई है एक स्टार प्लेयर के साथ, और वो अपनी वाइफ के साथ है। वो अकेला होता तो चलो मैं मान लेता कि जी वो अकेला था, लड़कों ने उसके साथ बदतमीज़ी कर दी है। वो अपनी वाइफ के साथ है और उसकी वाइफ बेचारी के ऊपर जो उसने वो 2-4 मिनट जो उसने वो फेस किए होंगे, कोई इमेजिन नहीं कर सकता कि क्या सिचुएशन होगी। वो उसको पकड़ने की कोशिश कर रही है, उसको काम डाउन करने की कोशिश कर रही है, उसको चुप करवाने की कोशिश कर रही है, लेकिन वो सोशल मीडिया के ऊपर हमारे पड़ोसी बैठे हुए हैं। वो इस बुनियाद के ऊपर जनाब वो ट्रोलिंग करी जा रहे हैं कि जी हारिस के मुंह से इंडियन क्यों नहीं निकला, इंडियन क्यों निकला। मैंने अपने पिछले प्रोग्राम में भी ये बोला था कि वो ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहा होगा कि पाकिस्तानी फ़ैन भी इस तरीके से बदतमीज़ी कर सकते हैं, क्योंकि वो पाकिस्तान के लिए खेलते हैं। तो इंडियन जो हैं वो शायद अपने प्लेयर्स की रिस्पेक्ट करते होंगे, पाकिस्तानी अपने प्लेयर्स की रिस्पेक्ट करते होंगे। उसका फ़र्क क्या है कि तुम लोगों की तरफ ध्यान उसका इसलिए गया है कि जो पिछले 2 दिन से ट्विटर के ऊपर जो तुम लोग ज़बान इस्तेमाल कर रहे हो, जो लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे हो, स्पेशली ट्विटर के ऊपर, वो नज़र आ रहा है। और पाकिस्तान जो इंडिया के सामने जो मैच हारा, उसके बाद जिस तरीके की आप लोगों ने ट्रोलिंग किया है, तो वो नज़र आता है कि आप ज़बान के कितने अच्छे हो, आप गुफ्तगू के कितने अच्छे हो और आप कितना शाइस्ता गुफ्तगू करते हो। वो नीचे कमेंट्स के अंदर भी नज़र आ रहा होता है, वो ट्विटर पे भी नज़र आ रहा है, वो फेसबुक पे भी नज़र आ रहा है। तो उसका ध्यान इसलिए गया कि पाकिस्तानी होने के नाते शायद वो बदतमीज़ी नहीं करेगा, मुमकिन तौर पर वो इंडियन हो सकता है। उसने कोई डिक्लेयर नहीं किया कि वो इंडियन है। अब मैंने जो इन्वेस्टिगेट किया, जो मैंने इस स्टोरी को डिग आउट करने की कोशिश की, क्योंकि मैं होटल के बाहर भी गया, मैंने वो सारी सिचुएशन भी अंडरस्टैंड करने की कोशिश की। मेरी इत्तलात के मुताबिक ये जो लड़के थे जिन्होंने हारिस रऊफ़ के साथ फोर सीज़न होटल फ्लोरिडा के बाहर बदतमीज़ी की, इनका ताल्लुक़ पाकिस्तान से है और ये पाकिस्तान के पंजाब प्रोविंस के शहर खारियाँ से इनका ताल्लुक़ है, इन लड़कों का। और ये डैलस के अंदर रहते हैं और डैलस के अंदर ये बिज़नेस करते हैं। बट बाकी इनकी जो मालूमात या इंफॉर्मेशन है, मैं वो शेयर नहीं कर सकता कि इनके नाम क्या हैं। हालांकि मुझे ये भी पता चल गया है कि ये काम क्या करते हैं, इनका कारोबार क्या है, ये डैलस में कहाँ पे रहते हैं। तो बताने का मकसद ये है कि वो इंडियन नहीं थे, वो पाकिस्तानी थे और वो अमरीकी सिटीज़न थे और वो अमेरिका में रहते थे। अब ये चीज़ तो क्लियर हो गई कि वो इंडियन नहीं थे, वो पाकिस्तानी थे। हारिस ने उनको बोला, उन्होंने कहा कि जी हम पाकिस्तानी हैं। बाद में मैंने बस साफ ज़रा, हम जर्नलिस्ट हैं, जब स्टोरी बाहर निकली तो फिर बहुत सारे लोगों ने रब्ता किया, फिर मैंने भी कुछ लोगों से रब्ता किया, तो मालूम हो चुका कि ये पाकिस्तान और आयरलैंड का मैच देखने के लिए डैलस से यहाँ पर आए थे और ये लड़के डैलस स्टेडियम में भी गए थे मैच देखने के लिए। तो वो अमेरिकन नेशनल हैं या शायद उनके पास ग्रीन कार्ड है या वो करते हैं, लेकिन करते बिज़नेस हैं। इनके बिज़नेस का भी पता चल चुका है, ये डैलस में कहाँ रहते हैं ये भी मैंने मालूम कर लिया। बट प्राइवेसी की वजह से मैं फर्दर इन्फॉर्मेशन आपके साथ यहाँ ऑन एयर कैमरे पे शेयर नहीं कर रहा। बट इतना मैं कंफर्म कर सकता हूँ कि पाकिस्तान के प्रोविंस पंजाब से इनका ताल्लुक़ है और खारियाँ शहर से इनका ताल्लुक़ है और ये यहाँ यूएसए के अंदर डैलस के अंदर ये लोग रहते हैं और ये मैच देखने के लिए आए थे। और अमूमन करते क्या हैं लोग कि जहाँ पर पाकिस्तान क्रिकेट टीम या इंडियन क्रिकेट टीम रुकी होती है
تو جو فینز ہوتے ہیں کیونکہ انہوں نے آلریڈی پلان کیا ہوتا ہے, تیاری کی ہوتی ہے, تو یہ ٹیم ہوٹل کے اندر کمرے لے لیتے ہیں, تو اس لیے کہ یار لابی کے اندر پلیئرز مل جائیں گے, تصاویر بن جائیں گی, فوٹو سیشن ہو جائے گا, تو ان کے لیے ایک یادگار مومنٹ بن جائے گا. یا اگر یہ ٹیم ہوٹل میں بھی نہیں رکے ہوتے تو میچ سے پہلے یا میچ کے بعد فینز بڑی تعداد میں, ہم لوگ خود کیونکہ لابی میں بیٹھے ہوتے ہیں تو فینز آ رہے ہوتے ہیں اور پلیئرز ان کو مل بھی رہے ہوتے ہیں. اس دفعہ روکا گیا کیونکہ بابر کے ساتھ انگلینڈ کے اندر کچھ فینز نے بدتمیزی کی تھی, تو اس بنیاد کے اوپر روکا گیا تھا. یہ ایک الگ سے چیز ہوگی, میں نے آپ کو بتا دی کہ ان کا تعلق پاکستان کے صوبے پنجاب کے شہر کھاریاں سے تھا. اب ہم دوسری طرف آتے ہیں. بعض لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی حارث رؤف کو ریئیکٹ نہیں کرنا چاہیے تھا. بعض لوگ یہ کہہ رہے ہیں, اوپینین اپنی دے رہے ہیں کہ جی اگر تھپڑ مار دیتا حارث یا فزیکل ہو جاتے تو حارث کے لیے مسئلہ بن جاتا. ٹھیک ہے, لاز ہوں گے, لیکن حارث رؤف ریئیکٹ کیوں نہ کرتا؟ سب سے بڑی بات یہ ہے, فینز کا تعلق چاہے انڈیا سے ہو, چاہے پاکستان سے ہو, بنگلہ دیش سے ہو, افغانستان سے ہو, جس سے بھی ان کا تعلق ہو, ان کو پلیئرز کو رسپیکٹ دینی ہی ہے, ہر صورت کے اندر رسپیکٹ دینی ہے. یہ کوئی کسی کو اجازت نہیں دے سکتا کہ تم امریکی شہری ہو, تم پاکستانی شہری ہو, تم انڈین شہری ہو, تمہارے پاس گرین کارڈ ہے, تم جو بھی ہو, تم بزنس مین ہو. مجھے پتہ ہے کہ یہ لوگ کیا کرتے ہیں, 4 پیسے ہوں گے جیب کے اندر, اس لیے وہ بدتمیزی پہ اتر آئیں گے, لیکن آپ کو کوئی یہ اجازت نہیں دیتا کہ آپ پاکستانی پلیئرز کے ساتھ آپ بدتمیزی کرو. ایک مڈل مین کے تھرو میرا ان لوگوں کے ساتھ رابطہ بھی ہوا. میں نے کہا کہ آپ انٹرویو دیں. اچھا, بہانہ کیا اختیار کر رہے ہیں کہ نہیں ہم نے تو تصویر مانگی تھی. میں نے کہا وہ پاگل ہے, وہ آپ کی طرف دوڑا, آپ نے گالیاں دیں, وہ گالیاں دینے پر اس نے, اچھا ویڈیو بھی انہی کے بندے بنا رہے تھے. اب حارث رؤف کے وہاں پر بندے تو نہیں کھڑے ہوئے تھے کہ وہ حارث رؤف کی جناب وہ پوری جرنی کی ویڈیو شوٹ کرتے. انہوں نے ویڈیو بھی انہی کے پاس ہے, فل ویڈیو بھی انہی کے پاس ہے. وہ ویڈیو کا پہلا حصہ انہوں نے شاید جو آرگومنٹ ہوا ہے یا جو ان کی اپنی لینگویج ہے, انہوں نے اپنی لینگویج جو انہوں نے یوز کی ہے, جو الفاظ یوز کیے, وہ کاٹ کے وہاں سے ویڈیو شروع ہوتی ہے جہاں پہ حارث بھاگتا ہے. حارث صاف زرے چلتا جا رہا ہوگا, 30 40 50 سیکنڈ کا اور بھی کلپ ہے جو کہ یہاں پہ نہیں دکھایا گیا کیونکہ حارث تو اپنی وائف کے ساتھ تھا. حارث کے کوئی بندے کھڑے ہوئے تھے یار وہاں, کوئی میڈیا, کوئی جرنلسٹ تھوڑی کھڑے ہوئے تھے کہ وہ سارا انسیڈنٹ شوٹ کرتے. ساری ویڈیو تو یہ شوٹ کر رہے تھے لڑکے. ان کے پاس ویڈیو کا پہلا حصہ بھی موجود ہے. تو انہوں نے مجھے اپروچ کر کے یہ بتانے کی کوشش کی کہ آپ بھی سٹوری کر رہے ہیں, باقی بھی میڈیا سٹوری کر رہا ہے, ہم نے حارث کو کچھ نہیں کہا. حارث نے, میں نے کہا تو ویڈیو کا جو پہلا حصہ ہے وہ دکھا دو یا آپ میرے ساتھ کیمرے پہ آ جاؤ, میں آپ کے ساتھ ڈیبیٹ کر لیتا ہوں. کہتے ہیں کہ نہیں ہماری پرائیویسی کا مسئلہ ہے, ہم کیمرے پہ نہیں آتے ہیں. اچھا, میں نے کہا آپ کیمرے پہ نہیں آتے ہو, آپ مجھے میرے ساتھ ٹیلی فون کال کے اوپر مجھے یہ آپ الاؤ کرو کہ میں آپ کی کال ریکارڈ کرتا ہوں, تو میں جو ہے وہ جس مڈل مین کے تھرو ان کے ساتھ رابطہ ہوا تو آپ اپنا موقف دے دو. یہ اس سے بھی بھاگ گئے. ویڈیو کے پہلے والے حصہ میڈیا کے ساتھ شیئر کرنے, اس سے بھی یہ بھاگ گئے ہیں. اور یہ کہیں پہ بھی نہیں لکھا کہ آپ کو اگر آٹوگراف یا تصویر کی اپرچونٹی نہیں ملتی آپ بدتمیزی کرو. ہوا دراصل یہ ہے کہ حارث گزرتا ہوا جا رہا ہے, تو انہوں نے حارث کو بولا کہ ویڈیو اور تصویر بنوا لیں. حارث جو وہ گرین بیلٹ ہے, حارث اس کے لیفٹ سائڈ کے اوپر ہے, یہ رائٹ سائڈ کے اوپر تھے. تو انہوں نے حارث کو 2 یا 3 4 دفعہ کہا. پہلے تو اس نے کہا میرے ساتھ فیملی موجود ہے. بعد میں انہوں نے بدتمیزی کرنا شروع کر دی. جب انہوں نے بدتمیزی کرنا شروع کر دی تو حارث وہاں پہ رک کے کھڑا ہو کے, جو حارث بعد میں لفظ بول رہا ہے کہ آپ کو آپ کے پیرنٹس نے یا آپ کے والدین نے یا تمہارے باپ نے تمہیں یہ تمیز سکھائی ہے, یہ حارث پہلے بھی جملے بول چکا ہے کیونکہ انہوں نے وہاں کھڑے ہو کے اس کے ساتھ بدتمیزی کی ہے. اس کے بعد پھر حارث وہاں سے بھاگا اور ان کی طرف لپکا, اور درمیان میں بڑے سمجھدار لوگ تھے جنہوں نے حارث کو پکڑا اور روکا, کیونکہ اگر فزیکل ہو جاتا تو معاملہ خراب ہو جاتا. حارث کو انہوں نے روک لیا. لیکن پاکستان کرکٹ بورڈ کی طرف سے چیئرمین محسن نقوی کا ٹویٹ سامنے آیا. انہوں نے کہا کہ لیگل کارروائی ہے اس کا بھی پاکستان کرکٹ بورڈ حق رکھتا ہے, اور پھر تمام جو کرکٹ کمیونٹی ہے سوائے ہمارے پڑوسی ملک کے, صرف ہمارے پڑوسی ملک کے علاوہ. مجھے تو ایسے خدا کی قسم لگ رہا ہے کہ نہ تو ان کے اندر پروفیشنلزم ہے, نہ ان کے اندر ایتھکس ہیں,
نہ ان کے اندر تمیز. جنہوں نے بدتمیزی کی ہے اس سے زیادہ بدتمیزی اس وقت سوشل میڈیا پہ کی جا رہی ہے, اور پڑوسی ملک کے لوگ ان کے جرنلسٹ کر رہے ہیں, عجیب عجیب کمنٹ کر رہے ہیں. بھائی کوئی تھوڑا سا پروفیشنلزم دکھا دو آپ لوگ. ہمیں معلوم ہے کہ آپ لوگ سیکنڈ راؤنڈ میں ہو, آپ ورلڈ کپ میں خدا کر کے آپ لوگ آ گئے ہو. وہ 2021 والا ورلڈ کپ بھی ہمیں یاد ہے. ہم نے کبھی بھی ان چیزوں کو ہوا نہیں دی ہے جن چیزوں کو آپ ٹی وی چینلز کے اوپر بیٹھ کے ہوا دے رہے ہو. اور پہلے آپ انسیڈنٹ کو پوری طرح پروب کر لو کہ انسیڈنٹ ہوا کیا ہے, تو اس کے بعد پھر آپ بات کرو. آدھی چیز کو کاٹ کے, آدھی چیز کو بول کے, آدھی چیز بتا کے آپ بلا وجہ کی ٹرولنگ کری جا رہے ہو. سو ریئلٹی یہی ہے کہ وہ انڈین نہیں تھے, وہ پاکستانی لڑکا تھا, کھاریاں سے ان کا تعلق تھا. لیکن کوئی بھی ہو, کسی کو یہ پرمیشن نہیں ہے کہ وہ ان سٹارز کے ساتھ بدتمیزی کریں. اور یہ سٹارز کسی کے نوکر نہیں ہیں کہ انہوں نے رک کے اپنی بیوی کو وہاں پہ کھڑا کر کے ان کے ساتھ تصاویر بنوانی ہے. وہ اپنی پرائیویٹ لائف کے اندر تھا, ورلڈ کپ ختم ہو چکا تھا, وہ پرائیویٹ لائف تھی. یہ ضروری نہیں تھا. اگر آپ باہر ٹہل رہے ہو تو یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ آپ کو آٹوگراف دیں, اور یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ اگر وہ آپ کو روکیں تو آپ بدتمیزی کریں. سو پاکستان پورے کے اندر اس چیز کو کنڈیم کیا جا رہا ہے. اس چیز کے اوپر سب لوگوں نے افسوس کا اظہار کیا ہے. بٹ وہ پڑوسی ملک کے لوگوں کو کیونکہ اور کچھ مل نہیں رہا, مثالہ چاہیے, تو وہ انجوائے کرتے رہیں. تو آپ جو انجوائے کر رہے ہیں اس سے آپ کی تمیز اور آپ کا پروفیشنلزم ہم سب نے دیکھا ہے. تھینک یو سو مچ.